بچے چونکہ ہمارے پاس امانت ہیں اگر ہم ان بچوں کو ان کے بچپن میں ہی جب ان کا ذہن خالی ہوتا ہے اگر ہم خیر کی باتیں ان کے ذہن میں ڈالیں گے دین کی تعلیم دیں گے تو ان کی پروان اسی پر ہوگی پروان چڑھیں گے تربیت ان کی اچھی ہوگی اس لیے کہ جو عام طور پر ہمارے اسکول اور کالجز ہیں وہاں پر بچوں کی تعلیم تو ہو جاتی ہے لیکن وہاں بچوں کی تربیت نہیں ہوتی بچوں کی تربیت یہاں مکاتب کے اندر ہوتی ہے جو مساجد کے اندر قائم کیے جاتے ہیں یہ بچے جب مکتب کی تعلیم حاصل کرتے ہیں تو اپنے اندر بہت سارا خیر لے وہاں سے لوٹتے ہیں یہ بچے اپنے اندر سے بہت سارے خیر کو بٹور کر کے وہاں سے فارغ ہوتے نکلتے ہیں اور یہی بچے مدارس میں بھی جاتے ہیں اور یہی بچے ائمہ اور علماء بنتے ہیں ممبر و محراب کو سنبھالتے ہیں قوم کی رہنمائی کرتے ہیں اور یہ بچے ایک مسلمان کی زندگی گزارتے ہیں ایک مسلمان کی زندگی ایک پابند زندگی صبح سے لے کر رات میں سونے تک کن آداب کا خیال کرنا ہے اور اسلامی طرز زندگی کیسے اپنانا ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ بچے زندگی گزارتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ادع الى سبیل ربك بالحکمة والموعظة الحسنة السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال الله جل وعلا في محكم التنزيل والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم وقال أيضا ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة فأباباه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه رواه البخاري ومسلم رحمة الله عليهما محترم صدر اجلاس معزز علماء کرام جمعیت و جماعت کے صدور و اراکین اور شرکاء اجلاس مکتب یا مکاتب ماں کی گود کے بعد بچے کی تعلیم کے لیے سب سے پہلا مدرسہ ہوتا ہے یہ وہ جگہ ہوتی ہے یہ وہ مرکز ہوتا ہے جہاں بچے عام طور پر قرآن کو یاد کرتے ہیں احادیث اور اذکار پڑھتے ہیں ان کو یاد کرتے ہیں اور اچھے اور عمدہ اخلاق کے حامل بنتے ہیں محترم سامعین کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اصحاب صفہ مسجد نبوی کے پیچھے کے حصے میں چند صحابہ اکرام جو مہاجرین تھے جو دین کی حفاظت کی خاطر مکہ چھوڑ کر کے ہجرت کر کے مدینہ آ گئے تھے انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو مالوں کو اور کئی قربانیوں کو انجام دے کر کے ہجرت کرتے ہوئے مدینہ پہنچے تھے یہ صحابہ مہاجرین کہلائے اور ان کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا ان کے رہنے سہنے کا کھانے پینے کا کوئی خاص انتظام نہیں تھا اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے رہنے سہنے اور کھانے کے لیے مسجد نبوی کے اندر انتظام فرمایا یہ وہ صحابہ ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے اور
دین کی تعلیم حاصل کیا کرتے تھے. مسجد نبوی کے اندر اس نوعیت کی دینی اسلام کے اندر یہ پہلی دینی درسگاہ ہے. محترم سامعین کرام, اس کے بعد وقتاً فوقتاً عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں اور اسلامی فتوحات کے پھیلنے کے بعد جب مکاتب کی ضرورت محسوس ہوئی, تعداد مسلمانوں کی بڑھتی گئی, تو خلفاء نے ہر ہر علاقے میں, ہر ہر ملک میں, ہر ہر شہر میں ایک ایک نیا مکتب قائم کرنے کا انتظام کیا اور وہاں پر دینی تعلیم ان بچوں کو دی جاتی تھی. محترم سامعین کرام, مکتب کی تعلیم مسلمان بچوں اور بچیوں کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. یہ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. یعنی اگر یہ کمزور بنیاد اگر کمزور ہے تو عمارت کھڑی نہیں ہو سکتی, ہم کمزور ہو جائیں گے. علماء اکرام کہتے ہیں کہ دینی تعلیم کی ضرورت کھانے پینے سے بھی زیادہ ہے, دینی تعلیم کی ضرورت سانس لینے سے بھی زیادہ ہے, دینی تعلیم اتنی ہی ضروری ہے جتنی ضرورت کے انسان کو سانس کی ہوتی ہے, کھانے پینے کی ہوتی ہے, یا اس سے بھی کہیں زیادہ ہے. اس دینی تعلیم کے ذریعے ایک بچہ یا ایک بچی دین سے وہ آشنا ہوتے ہیں, دین اسلام کو پہچانتے ہیں, رب کی معرفت نصیب ہوتی ہے, نبی کو پہچانتے ہیں, وہ دین سے آشنا ہوتے ہیں اور ایک مسلمان کی زندگی گزارنے کے لیے اس تعلیم کو وہ حاصل کرتے ہیں. کیونکہ ایک مسلمان اور دیگر انسان میں بہت بڑا فرق پایا جاتا ہے. جو دیگر انسان ہیں دنیا کے اندر, ان کے پاس کوئی پابندی نہیں ہے, وہ اس دنیا میں آزاد ہیں, یہ دنیا ان کے لیے جنت ہے. لیکن ایک مسلمان ایک مقصد لے کر کے دنیا میں آیا ہے. اللہ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو پیدا کیا اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں. اب عبادت کیسی کرنا ہے؟ طہارت کے مسائل جاننا ہے, وضو کے اور چھوٹی بڑی طہارت کے, نماز کے اور دیگر جو فقہی احکام ہیں مختصر ہی صحیح, اگر ان کو جاننا ہے تو اس کا آغاز اسی مکتب کی تعلیم سے ہوتا ہے, اس کا آغاز اسی مکتب کی تعلیم سے ہوتا ہے. اور یہ ایسی باتیں ہیں کہ جو باتیں مسلمان بچوں اور بچیوں کو دینی ضروری ہیں, ان کے سوا کوئی اور چارہ نہیں ہے. یہ مکتب وہ جگہ ہے جہاں پر ہمارے اسلاف امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور ان جیسے اسلاف اور ائمہ اسی مکتب کی تعلیم بچپن میں حاصل کیا کرتے تھے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں کہ جب میں چھوٹا تھا, اپنی والدہ کی گود میں تھا, میری عمر بہت کم تھی اس وقت, تو میری والدہ مجھے لے جا کر کے اسی مکتب میں داخل کراتی ہیں اور میں اس وقت یتیم تھا. جب وہ مکتب میں گئے, قرآن سیکھا, قرآن کو یاد کیا اور اس کے بعد علماء کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا ہوا اور حلقات میں وہ بیٹھتے رہے, یہاں تک کہ وہ علامہ بن گئے, اپنے وقت کے امام بن گئے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ان کو بھی بچپن میں مکتب میں داخل کیا گیا تھا اور انہوں نے سب سے پہلے قرآن کریم کو یاد کیا, اس کے بعد احادیث کو یاد کیا, احادیث کو سیکھا اور اس کے بعد تعلیمی سلسلے کو آگے بڑھایا. تو ہمارے اسلاف کا یہ معمول تھا کہ ان کے والدین اور وہ بچپن میں 3 سے 5 سال کی عمر میں ہی وہ مکتب میں آ جایا کرتے تھے, سب سے پہلے وہ قرآن کو یاد کیا کرتے تھے اور اس کے بعد احادیث اور دیگر علوم کو وہ یاد کیا کرتے تھے. تو ہمارے اسلاف کے اندر بھی مکتب کی تعلیم کی بہت زیادہ اہمیت تھی. اللہ رب العالمین نے سورہ حضرات میں فرمایا ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم وکرہ الیکم الکفر والفسق والعصیان اولئک هم الراشدون.
کہ اللہ رب العالمین نے اس میں یہ کہا ہے کہ اللہ رب العالمین مؤمن بندوں کے دلوں میں ایمان کو مزین کر دیتا ہے، ایمان کو ان کی دلوں میں داخل کر دیتا ہے، ایمان کو ان کو دلوں کا محبوب بنا دیتا ہے، اور جہاں ایمان، اسلام، خیر، دین کی تعلیم ان کے لیے محبوب ہوتی ہے، اتنے ہی زیادہ شرکیات، کفریات اور بدعات سے ان کو نفرت بھی ہو جاتی ہے۔ تو چونکہ بچوں کا ذہن بچپن میں خالی رہتا ہے، وہ خالی برتن ہے گویا کہ، اور ہمیں اس کے اندر اچھی چیزیں ہمیں بھرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم بچپن سے ہی، بچے چونکہ ہمارے پاس امانت ہیں، اگر ہم ان بچوں کو ان کے بچپن میں ہی جب ان کا ذہن خالی ہوتا ہے، اگر ہم خیر کی باتیں ان کے ذہن میں ڈالیں گے، دین کی تعلیم دیں گے، تو ان کی پروان اسی پر ہوگی، پروان چڑھیں گے، تربیت ان کی اچھی ہوگی۔ اس لیے کہ جو عام طور پر ہمارے اسکول اور کالجز ہیں، وہاں پر بچوں کی تعلیم تو ہو جاتی ہے، لیکن وہاں بچوں کی تربیت نہیں ہوتی۔ بچوں کی تربیت یہاں مکاتب کے اندر ہوتی ہے، جو مساجد کے اندر قائم کیے جاتے ہیں۔ محترم سامعین کرام، یہ بچے جب مکتب کی تعلیم حاصل کرتے ہیں تو اپنے اندر بہت سارا خیر لیے وہاں سے لوٹتے ہیں۔ یہ بچے اپنے اندر سے بہت سارے خیر کو بٹور کر کے وہاں سے فارغ ہوتے نکلتے ہیں، اور یہی بچے مدارس میں بھی جاتے ہیں، اور یہی بچے ائمہ اور علماء بنتے ہیں، منبر و محراب کو سنبھالتے ہیں، قوم کی رہنمائی کرتے ہیں، اور یہ بچے ایک مسلمان کی زندگی گزارتے ہیں۔ ایک مسلمان کی زندگی، ایک پابند زندگی، صبح سے لے کر رات میں سونے تک کن آداب کا خیال کرنا ہے، اور اسلامی طرز زندگی کیسے اپنانا ہے، قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ بچے زندگی گزارتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے کفار کے بارے میں فرمایا، والذین کفروا یتمتعون ویأکلون کما تأکل الانعام والنار مثوا لهم، جو کفار ہے وہ مزے میں رہتے ہیں، جو چاہتے ہیں کھاتے ہیں، جو چاہتے ہیں وہ پیتے ہیں، اور کوئی پابندی نہیں ہوتی۔ لیکن ہم ویسے نہیں، ہمارے بچے ویسے نہیں ہیں، ہمارے بچے پابند ہیں جس طرح ہمارے بڑے پابند ہیں، اور یہ پابندی ان کو بچپن سے سکھانے کی ضرورت ہے۔ جانوروں کی طرح نہیں ہیں، بلکہ ایک پابند انسان ہیں۔ اللہ رب العالمین نے ان کو یہاں پر مکلف بنایا ہے، اور ان پابندیوں کے عوض میں آخرت میں وہ جنت انشاءاللہ ملنے والی ہے، جہاں پر کوئی پابندی نہیں، جہاں پر کوئی گندگی نہیں، جہاں پر کوئی تکلیف نہیں۔ تو بچے ایک با مقصد زندگی گزارتے ہیں، اور اسلام پر، ایمان پر قائم رہتے ہیں۔ محترم سامعین کرام، یہی بچے ماں باپ کے لیے، اساتذہ کے لیے، سرپرستوں کے لیے صدقہ جاریہ بھی بنتے ہیں۔ صحیح مسلم وغیرہ کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاثہ، الا من صدقہ جاریہ، او علم ينتفع به، او ولد صالح يدعو له۔ جب کوئی انسان مر جاتا ہے تو اس کی زندگی کے ختم ہونے کے ساتھ ہی اس کے اعمال کا سلسلہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن تین چیزیں ایسی ہیں، تین نیک کام ایسے ہیں کہ اس کے مرنے کے بعد بھی ثواب اسے ملتا رہے گا۔ صدقہ جاریہ ہے، کوئی ایسا علم جو فائدہ مند ہو جو وہ دنیا میں چھوڑ کر کے جائے، او ولد صالح يدعو له، اور تیسری بات جو آپ نے اس حدیث میں فرمائی، وہ نیک اولاد۔ آپ نے صرف اولاد نہیں کہا، آپ نے کہا نیک اولاد۔ اولاد جب نیک ہوگی تبھی وہ خیر پر، دین پر، تعلیمات پر قائم رہے گی، اور یہی اولاد اپنے والدین کے لیے، اساتذہ کے لیے صدقہ جاریہ کا ذریعہ بنتی ہے۔ صحیح مسلم و صحیح بخاری کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل مولود یولد علی الفطرہ فأباباہ یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، کہ ہر بچہ دنیا میں جنم لیتا ہے، دنیا میں آتا ہے تو وہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، فطرت پر۔ اور فطرت کیا ہے؟ اس کے اندر فطرت یہ ہوتی ہے کہ اگر جس حالت میں وہ پیدا ہوا ہے اسی پر اسے چھوڑ دیا جائے تو وہ بچہ بڑا ہو کر کے
اس کا ذہن اور اس کا مزاج ایسا بن جاتا ہے کہ وہ آسانی کے ساتھ دین اسلام کو قبول کر لیتا ہے، دین حق کو قبول کر لیتا ہے اور توحید کو وہ سیکھ لیتا ہے، اسی پر اس کی عمر بڑھتی جائے گی۔ تو چنانچہ والدین، اساتذہ، ماحول اور صحبت اگر یہ اسے خیر پر قائم رکھتے ہیں تو وہ بچہ اسی فطرت پر، اسی توحید پر اور اسی ایمان پر وہ بچہ قائم رہتا ہے۔ صحیحین کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر ایک آدمی اپنی اپنی حیثیت میں، اپنے اپنے وسعت میں وہ آدمی ذمہ دار ہے، اسے اس کی ذمہ داری کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ ہر باپ اپنے بچوں کے لے کر، ہر ماں اپنے بچوں کو لے کر، ان کی تعلیم و تربیت کو لے کر، اساتذہ، یہ سب کے سب ذمہ دار ہیں، کیونکہ یہ بچے ان کے پاس امانت ہیں۔ اگر ان میں کوتاہی ہوئی تو قیامت دن اللہ ضرور ان سے سوال کرے گا۔ محترم سامعین کرام، والدین کو، اساتذہ کو ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے، غفلت سے جاگنے کی ضرورت ہے، انہیں بیدار ہونے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہر آنے والا زمانہ جانے والے زمانے سے برا ہوتا ہے، ہر آنے والا زمانہ وہ برا ہوتا ہے جانے والے زمانے سے۔ زمانہ جتنا قریب قیامت کے ہوگا برائیاں اتنی ہی زیادہ عام ہوں گی، فتنے اتنے ہی زیادہ پھیلیں گے۔ اب جو فتنے ہیں وہ کم نہیں، اس سے بڑھ کر جو فتنے آنے والے ہیں وہ اس سے کہیں زیادہ ہوں گے۔ لہذا اپنے دین کو، اپنے ایمان کو، اسلامی تعلیمات کو اور پابندیوں کو اگر ان کی حفاظت کرنی ہے تو بچوں کو مکاتب اور مدارس میں داخل کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ بچے کوئی گارنٹی نہیں ہماری کہ وہ مسلمان باقی رہیں گے، ان کے اندر اسلام باقی رہے گا، اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ میری زندگی کا مقصد میرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ محترم سامعین کرام، سب سے بہترین اور قیمتی تحفہ والدین جو اپنے بچوں کو دے سکتے ہیں وہ ہے دینی تعلیم، وہ ہے دینی تعلیم، توحید کی تعلیم، سنت کی تعلیم۔ لہذا ہمیں بیدار ہونے کی ضرورت ہے، جہاں ہم مہنگی سے مہنگی فیس دے کر اسکول میں داخلہ دلاتے ہیں وہیں پر ہمیں مکاتب المدارس میں بچوں کو داخل کرا کر کے انہیں ضروری تعلیم ضرور فراہم کریں۔ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو خواب غفلت سے بیدار فرمائے، ہمیں اور ہماری آنے والی نسلوں کو دنیا کے فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے، ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔